बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इस्लाम के सफ़र के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान अनम नकवी। और सबसे पहले अपने तमाम नाजरीन को दिल की गहराइयों से और अपनी टीम की तरफ से और अपने चैनल की तरफ से दिली ईद मुबारक कहेंगे। ईद उल फितर का मौका है, आपको जैसे कि जानते हैं बहुत ही खुशियों का मौका है। सब अपने घर वालों के साथ सेलिब्रेट कर रहे होंगे और ऐसे में कैसे हम आपको जो है मेरी टीम और मेरा प्रोग्राम और मैं आपको कैसे भूल सकती हूँ और आपके साथ खुशियाँ जो है शेयर नहीं करूँगी, ये कैसे हो सकता है। तो इसी हवाले से मैंने स्पेशल प्रोग्राम तश्कील दिया आप लोगों के लिए ईद के हवाले से कि ईद को कैसे सेलिब्रेट करना चाहिए और इस ईद पे मौके पर क्या क्या काम आपको करने चाहिए और किस तरह अपने इर्द गिर्द के लोगों को शामिल करना चाहिए और इस्लाम में क्या अहकामात हैं ईद के हवाले से। इसी पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं आपका मैं तारुफ करा देती हूँ। मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं मुफ्ती इम्तियाजुल हक नूरानी साहब, स्पेशलिस्ट हैं इन इस्लामिक लॉ में, अरबी, उर्दू, अंग्रेजी, हिंदको, पंजाबी, गोजरी, फारसी जबान में भी खिताब करते हैं। यूट्यूब पर 1000 से ज़ायद मुख्तलिफ दीनी मौज़ूआत पर उनके खिताबात भी मौजूद हैं। बहुत से टीवी चैनल्स पर मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में भी शिरकत करते हैं, मुसन्निफ भी हैं। नेज़ मुकाबले हुस्न तकरीर में भी आल पाकिस्तान अवार्ड याफ्ता भी आप हैं। सबसे पहले अपने मेहमान को खुशामदीद कहेंगे और उनको भी दिल की गहराइयों से ईद मुबारक कहेंगे। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। और आपको ईद मुबारक हो। खैर मुबारक हो आपको और पूरी उम्मत मुस्लिमा को, बिलखुसूस एहलियान पाकिस्तान को मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद उल फितर मुबारक हो। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। अलामा साहब बताइएगा कि उम्मत मुस्लिमा को जो हमें ये ईद का तोहफा मिला है तो उसका पस मंजर क्या है, इस हवाले से ज़रा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मोहतरमा सैयदा आनम नकवी साहिबा, आपका शुक्रिया, आपने अपने खूबसूरत प्रोग्राम में इनवाइट किया जी। अल्लाह ताला इसको कबूल फरमाए। उसके बाद आपके सवाल की तरफ आता हूँ कि ईदेन का पस मंज़र क्या है। जी बिल्कुल। हिजरत मदीना के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बाज़ लोग हाज़िर हुए जी और वो ये कहने लगे कि या रसूल अल्लाह, हम ज़माने जहालियत में 2 दिन मनाया करते थे, तो आप हमें वो खुशी के मौक़े मुहैया करें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें ज़माने जहालियत के उन 2 दिनों से बेहतर दिन अता फरमा दिए हैं। सुभान अल्लाह। एक को ईद उल फितर कहते हैं और एक को ईद उल अज़हा कहते हैं। सुभान अल्लाह। इसका पस मंज़र है। और ईद उल फितर यकम शवाल को होती है, सुभान अल्लाह, जबकि ईद उल अज़हा 10 ज़ुल्हज को होती है। बेशक बेशक। और लफ्ज़ ईद कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह माइदा में भी आया है। हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी, जी। क़ाल ईसा इब्नु मरयम अल्लाहुम्मा, हज़रत ईसा बिन मरियम ने कहा, ए अल्लाह, रब्बना, ए हमारे रब, अंज़िल अलैना माइदतम मिनस समाई तकुनु लना ईदन लिअव्वलिना व आखिरिना। ए अल्लाह, तू जिस दिन खाने नेमत हम पर नाज़िल फरमाए उस दिन को हमारे अगलों के लिए भी ईद बना दे और हमारे पिछलों के लिए भी ईद बना दे। तो लफ्ज़ ईद कुरान मजीद फुरकान हमीद में भी आया और इसका माना है लौटना, वापस पलट के आना। सही। जी अल्लामा साहब बताइएगा कि ईद की फजीलत क्या है, ईद उल फितर की, इस हवाले से बताइएगा और साथ ये भी बताइएगा कि अल्लाह ताला के क्या इनामात हैं ईद के मौके पर। अच्छा मोहतरमा अन्नम नकवी साहिबा, इस हवाले से मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि ईद उल फितर और ईद उल अज़हा की जो फजीलत है वो अहादीस की किताबों में कसरत के साथ आई है। सही। बिलखुसूस सियासत्ता जो अहादीस मुस्तफ़ा की 6 मशहूर तरीन कुतुब हैं उनमें भी आई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम में मोहतरम के साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा रिवायत करते हैं कि ईद की जब रात आती है तो उस रात को लैलतुल जाइज़ा कहा जाता है। सुभान अल्लाह। यानी इनाम वाली रात। बेशक बेशक। और ईद का जो दिन है, मरफूअन अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा रिवायत करते हैं कि उसको यौमुल जवाइह कहा जाता है। जवाइह, इनाम वाला दिन। और ईद वाले दिन सही जैसे ही सुबह होती है तो अल्लाह ताला अपने मासूम फरिश्तों को भेजता है। सही। वो मासूम फरिश्ते अल्लाह के ज़मीन पर, शहरों में, गलियों में, बाजारों में फैल जाते हैं। सही। और लोगों से ये कहते हैं, निदा देते हैं कि ए उम्मत मुहम्मदिया, तुम अपने
رب کریم کی بارگاہ میں چلو جو بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے بے شک بے اور شک بڑے بڑے گناہوں کو بخشنے والا ہے. بے شک سو اللہ تعالیٰ پھر لوگوں سے خطاب کرتا ہے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عید والے دن لوگوں سے کہ اے لوگوں، تم آج کے دن مجھ سے آخرت کے بارے میں جو سوال کرو گے سبحان اللہ. تمہارے اس سوال کو پورا کیا جائے گا، اور دنیا کی نسبت جو مانگو گے اگر وہ تمہارے لیے بہتر ہوا تو وہ بھی میں تمہیں عطا کر دوں گا. اور مجھے میری عزت و جلال کی قسم اگر تم میرا لحاظ کرو گے، اللہ فرماتا ہے میں تمہاری خطاؤں پر پردہ پوشی کروں گا. بے شک. ستار العیوب اور غفار الذنوب سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. بے شک. اور اس کے بعد اللہ رب العزت فرماتا ہے مجھے میری عزت و جلال کی قسم میں تمہیں لوگوں کے ساتھ، مجرمین کے ساتھ رسوا نہیں کروں گا. سبحان اللہ. اور تم اپنے گھروں کی طرف نماز عید کے بعد اس حال میں لوٹ کے جا رہے ہوں گے کہ تمہارے گناہ معاف کیے جا چکے ہوں گے، گناہوں کی بخشش کروا کے تم لوگ گھروں کی طرف پلٹ کے جا رہے سبحان اللہ. ہوں سبحان گے. اللہ. اور تم نے مجھے راضی کیا، میں تم سے راضی ہو گیا. سبحان اللہ. سو اسی طرح عید کی فضیلت کے حوالے سے یہ بھی ہے، حدیث پاک ہے، یہ جو جی، حدیث جی. سنائی میں نے جی. یہ الترغیب و ترہیب حدیث کی کتاب ہے، اس میں موجود ہے. صحیح. اور جو دوسری روایت ہے وہ یہ ہے کہ عید والے دن اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے فخر فرماتے ہیں. جب لوگ اللہ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں، نماز عید ادا کر رہے ہوتے ہیں، تو رب ذوالجلال فرشتوں میں فخر فرماتا ہے کہ میرے بندوں کو دیکھو کہ وہ میری عبادت کر رہے ہیں. صحیح. اور اس موقع پر اللہ تعالیٰ فرشتوں سے یہ فرماتا ہے کہ اے میرے ملائکہ، اے فرشتوں کی جماعت، جو قوم مزدوری کرے اور وہ مزدوری کا حق ادا کر دے تو اس کی کیا جزا ہے، اس کا کیا صلہ ہے. تو فرشتے فرماتے ہیں کہ اس کی پوری مزدوری دے دی جائے. تو رب ذوالجلال خالق کائنات مالک ارض و سما فرماتا ہے کہ میں نے اپنے بندوں کو رمضان المبارک میں ایک کام دیا تھا، وہ کام ان لوگوں نے کر دیا. میں نے انہیں روزہ رکھنے کا حکم دیا تھا جیسا کہ قرآن مجید میں موجود ہے، اور ان لوگوں نے روزہ رکھا، میری خاطر یہ کھانے پینے سے رکے رہے، صائم بنے رہے، اور میری خاطر یہ نفسانی خواہشات سے رکے رہے. تو آج میں بھی انہیں ان کی مزدوری پوری دوں گا. سبحان اللہ. اور رب ذوالجلال فرماتا ہے کہ تم میں سے جو دعا مانگے گا اس کی دعا قبول کی جائے گی، اور تمہیں انعام کے طور پہ یہ عطا کیا جائے گا کہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا، اور تمہاری جو برائیاں ہیں انہیں نیکیوں میں بدل دیا جائے گا. نیز مکاشفۃ القلوب میں ایک روایت موجود ہے، امام غزالی نے لکھا کہ عید والے دن شیطان چیختا چلاتا ہے. صحیح. چھوٹے شیاطین اس کے بعد جمع ہوتے ہیں کہ ہمارے آقا تم کیوں چیخ رہے ہو، کیوں چلا رہے ہو؟ وہ کہتا ہے آج اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کے کثیر لوگوں کی بخشش کر دی ہے، تو یہ بخشش کا دن ہے، یوم الجوائر ہے، انعام کا دن ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عید الفطر کا دن یہ افطار کبیر کا دن ہے. فرمایا روزہ دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، پہلی خوشی افطار کے وقت ہے، دوسری رب ذوالجلال سے جب ملاقات ہوگی. تو یہ جو رمضان المبارک میں ہم جو افطاری کرتے ہیں یہ افطار صغیر ہے، اور عید الفطر جو ہے وہ افطار کبیر ہے، جو اللہ تعالیٰ جو روزے دار ہے انہیں اس نعمت سے بھی نوازتا ہے، اس انعام سے بھی نوازتا ہے. بے شک بے شک. علامہ صاحب بتائیے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپن کے کیا معمولات تھے عید کے دن، اور کیسے وہ عید کو جو ہے مناتے تھے، اس حوالے سے بتائیے گا. محترمہ سیدہ عالم نقوی صاحبہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی یوم عید کے دن جی نماز عید پڑھاتے جی، اور عیدگاہ میں نماز ادا کی جاتی. صحیح. اور عید کی نماز کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں سے گلے ملتے اور پھر اپنے گھر آتے. ایک راستے سے جاتے، دوسرے سے آتے، اور تکبیر کہتے ہوئے آتے، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اور ایک راستے سے آتے تو دوسرے سے کیوں جاتے؟ لوگوں کی خبر گیری کرنے کے لیے، احوال حالات معلوم کرنے کے لیے، کوئی کس مشکل میں ہے اس کو اس کی مشکل سے نجات کا پروانہ عطا کر دیا جائے. صحیح.
صحیح. علامہ صاحب بتائیے گا کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی جو ہے کتنے دن نماز پڑھی جا سکتی ہے جو عید کی نماز ہوتی ہے، اور کیا یہ عورتوں پر بھی واجب ہے؟ اس حوالے سے بتائیے گا. محترمہ انم نقوی صاحبہ، آپ نے بہت اچھا سوال کیا. آپ کا سوال 2 حصوں پر مشتمل ہے. جی. اس کا جو جزء اول ہے جی. وہ یہ ہے کہ عید کی نماز کتنے دن تک پڑھی جا سکتی ہے اور عید کتنے دن سیلیبریٹ کی جا سکتی ہے. صحیح. تو ہمارا جواب یہ ہے کہ عید الفطر کی نماز جی 2 دن تک شرعی عذر کی بنا پر پڑھی جا سکتی ہے. جی. صحیح. بہت بہتر ہے پہلے دن پڑھ لے، صحیح. اور اگر پہلے دن کسی ہنگامی صورت کے پیش نظر، صحیح. طوفان کے پیش نظر صحیح. اور شدید بارش کی وجہ سے یا کسی اور معقول شرعی عذر کی وجہ سے نماز رہ گئی ہے، آپ دوسرے دن زوال کے وقت سے پہلے پڑھ لیں، چاشت کے وقت ہی کے اندر پڑھ لیں. صحیح. اگر دوسرے دن بھی نہیں پڑھ سکے صحیح. پھر آپ تیسرے دن نماز نہیں پڑھ سکتے. صحیح. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو عید الاضحیٰ ہے، جی عید الاضحیٰ کی نماز 3 دن تک شرعی عذر کی بنیاد پر پڑھی جا سکتی ہے. صحیح. بہتر یہ ہے پہلے دن پڑھیں، صحیح. تھوڑا جلدی پڑھ لیں، اور پہلے دن نہیں پڑھ سکے دوسرے دن پڑھ لیں، دوسرے دن نہیں پڑھ سکے تو تیسرے دن پڑھ لیں. لیکن شرعی عذر کی بنیاد پر تاخیر کی جا سکتی ہے، مؤخر کی جا سکتی ہے. 3 دن کے بعد نہ ہی قربانی کر سکتے ہیں اور نہ ہی عید کی نماز پڑھی جا سکتی ہے. ہمارے یہاں بہت سے دیہی علاقوں میں یہ بات مشہور ہے، بلکہ شہری علاقوں میں بھی کہتے ہیں بھائی قربانی عید 7 دن ہے. تو یہ بات 100% غلط ہے. 7 دن نہیں 3 دن ہے. قربانی بھی 3 دن تک کی جا سکتی ہے اور نماز عید بھی شرعی عذر کی بنیاد پر 3 دن تک پڑھی جا سکتی ہے. اور رمضان المبارک کی جو عید ہے، عید الفطر، میٹھی عید، جو آج کی دن کی ہے، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ 3 دن ہے، تو یہ تصور بھی غلط ہے. یہ کسی ایک کتاب سے، کتاب و سنت سے، دلائل عقلیہ نقلیہ سے ثابت نہیں. تو جو شرعی دلائل ہیں ان سے یہی ثابت ہے، بلکہ در مختار میں اور فتاوی عالمگیری میں لکھا ہوا ہے کہ اس کی نماز 2 ہی دن تک پڑھی جا سکتی ہے. تو اس سے یہ مسئلہ ثابت ہوا ہے کہ نماز عید 2 ہی دن عید الفطر کی نماز پڑھی جا سکتی ہے. اور آپ کے سوال کا دوسرا حصہ وہ یہ کہ کیا خواتین پر، عورتوں پر عید کی نماز پڑھنا واجب ہے یا نہیں؟ صحیح. تو فتویٰ یہ ہے، جواب یہ ہے کہ عورتوں پر عید کی نماز پڑھنا واجب نہیں، مردوں کے لیے واجب ہے. صحیح. ان مردوں کے لیے واجب ہے جن پر جمعہ فرض ہے، سب مردوں کے لیے بھی نہیں. لیکن عورتوں پر واجب نہیں، لیکن عورتیں باپردہ ہو کر اگر پڑھتی ہیں، جیسا کہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں عورتیں باقاعدہ عید کی نماز پڑھا کرتی تھی، ان کی طرف سے عید کی نماز ادا ہو جائے گی. حضور کے زمانہ میں تو ایام مخصوصہ میں مبتلا عورتیں بھی، حضور نے انہیں بھی حکم دیا کہ تم بھی عیدگاہ حاضر ہو جاؤ اور مومنین کی جو اجتماعی اور اجتماعی جو دعائیہ تقریب ہے اس میں تم شامل ہو جاؤ. صحیح. علامہ صاحب بتائیے گا کہ صدقہ فطر کے حوالے سے فرامین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ہے، اور اس کے علاوہ بتائیے گا فی آدمی صدقہ جو ہے اس سال کتنا مقرر کیا گیا ہے فطرہ؟ اگر کوئی گندم و کھجور کے حوالے سے صدقہ فطر دینا چاہے تو کیا وہ دے سکتا ہے، ادا ہو جائے گا؟ شرعی لحاظ سے بتائیے گا. اچھا، اس حوالے سے میں یہ عرض کرنا چاہوں گا، سب سے پہلے احادیث مبارکہ، اس کے بعد اس کی مقدار. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا روزہ معلق رہتا ہے، لٹکا رہتا ہے زمین اور آسمان کے درمیان جب تک اس کا صدقہ فطر ادا نہ کر دیا جائے. ٹھیک ہے. اور دوسری حدیث پاک میں آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو بھیجا، عبداللہ بن عباس روایت کرتے ہیں، کہ وہ مکہ کے بیچ میں جا کر اعلان کر دے. ایک ندا دینے والے کو ندا دینے کے لیے بھیجا کہ تم اعلان کر دو کہ لوگوں تم پر صدقہ فطر واجب کر دیا گیا ہے، ہر چھوٹے بڑے، مرد و زن اور دیہاتی شہری سب پر صدقہ فطر واجب ہے، اور یہ ایک صاع ہے کھجور اور گندم میں. یہ حدیث پاک بھی ہے. اور ایک اور حدیث پاک میں رحمت کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا صدقہ فطر جو ہے روزے دار کی جو لغو باتیں ہیں، بیہودہ باتیں ہیں، ان کا کفارہ ہو جاتا ہے، اور غریب کے لیے اس میں پرورش ہے. اور جو عید سے پہلے صدقہ فطر ادا کر لے تو یہ مقبول زکوٰۃ ہے، اور جو عید کے بعد دے گا تو وہ عام صدقات ہیں. تو صدقہ فطر یہ افراد پر واجب ہوتا ہے، جبکہ زکوٰۃ اموال پر واجب ہوتی ہے. صدقہ فطر چھوٹا بڑا، اس میں نابالغ بالغ کی کوئی قید نہیں.
چھوٹا بڑا، مرد عورت، دیہاتی شہری، سب پر یہ لازم ہوتا ہے. صحیح. اور اس کی مقدار جی اس سال جو مقرر کی گئی ہے وہ ہے فی کس، فی آدمی 170 روپے. صحیح. اور گندم کے لحاظ سے یہ بنتا ہے 2 کلو. صحیح. 2 کلو. اور کھجور، کشمش اور جی. جو کے اعتبار سے 4 کلو صدقہ فطر بنتا ہے. صحیح. یہ عید والدین تو واجب ہو جاتا ہے، جیسے ہی طلوع فجر ہوتی ہے صحیح. واجب ہو جاتا ہے. صحیح. لیکن کوئی شخص رمضان المبارک کے مہینے میں ادا کر دے اور بہت بہتر ادا کر دے صحیح. تاکہ غریب لوگ اپنی ضروریات کو پورا کر بے سکیں، شک، بے شک. وہ اپنے بچوں کے لیے کپڑے دیگر ساز و سامان خرید سکیں صحیح. اور عید کی خوشیوں میں انہیں بھی دوسرے لوگوں کی بچوں کی طرح شامل کر سکیں. سبحان اللہ. تو یہ پہلے دے دینا بہت بہتر ہے. صحیح. لیکن واجب عید والے دن ہی ہوگا. صحیح. نماز عید سے پہلے ادا کر دے. صحیح. اب ایک اور سوال پیدا ہوا کہ واجب تو عید والے دن ہوا، صحیح. کسی شخص نے عید کی نماز پر بھی صدقہ فطر ادا نہ کیا، صحیح. تو اب کیا اس سے ساقط ہو جائے گا؟ چونکہ یہ مالی عبادت ہے، یہ ساقط نہیں ہوگی. وہ پھر زندگی میں جب بھی دے گا اس کی طرف سے ادا ہو جائے گا. لیکن جو اس نے اس میں تاخیر کی ہے، صحیح. جو تاخیر کی ہے، صحیح. اس تاخیر کا اس کو گناہ بھی ملے گا. صحیح. تو کیا آپ کہتے ہیں کہ گندم و کھجور کی صورت میں بھی صدقہ فطر ادا ہو سکتا ہے؟ جی بالکل. گندم کی صورت میں 2 کلو. صحیح. مطلب دے آٹا. سکتے ہیں، گندم بھی دے سکتے ہیں، جی کھجور بھی دے آٹا، سکتے وہ ہیں. بھی چکی والا. صحیح صحیح صحیح. جی جی. کھجور 4 کلو، جو ہے وہ بھی 4 کلو، کشمش وہ بھی 4 کلو. تو یہ ان چیزوں سے صدقہ فطر ادا کیا جا سکتا ہے. لیکن صدقہ فطر انہی لوگوں پر لازم ہوتا ہے جن پر زکوٰۃ فرض ہے. صحیح. سو جن لوگوں پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے، صحیح صحیح. جو زکوٰۃ کے نصاب کو نہیں پہنچے، تو ان پر صدقہ فطر بھی ادا کرنا واجب نہیں ہے. صحیح صحیح. علامہ صاحب بتائیے گا کہ یہ کون سا قصہ ہے رحمت کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید کی نماز کی ادائیگی کے لیے گھر سے جا رہے تھے لیکن آدھے راستے سے واپس آ گئے اور پھر دوبارہ چلے گئے؟ اس حوالے سے ذرا بتائیے گا. محترمہ انم نقوی صاحبہ، ایک دکھی واقعہ کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے. جی. اہل محبت نے اس کو بیان کیا ہے. جی. اور کچھ کتب میں بھی یہ واقعہ مذکور ہے کہ جان کائنات، وجہ تخلیق کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن گھر سے نکلے نماز عید کی امامت فرمانے کے لیے. تو جب آدھے راستے میں پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ درخت کے قریب ایک بچہ بیٹھا ہوا ہے اور وہ رو رہا ہے، اداس ہے. صحیح. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بچے کو اپنے پاس بلایا اور اسے دلاسا دیا. صحیح. دست شفقت اس کے سر پہ رکھا. سبحان اللہ. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ آج سب بچے خوش ہیں، تم رو رہے ہو، تمہارے رونے کی کیا وجہ؟ آئے تو عید کا دن ہے، یوم فرحت ہے، یوم مسرت ہے، یوم انعام ہے، یوم الجوائر ہے، لیکن تم روئی جا رہے ہو. تو اس نے کہا وہ بچے خوش ہیں، وہ بچے کھیل کود رہے ہیں جن کے ماں باپ زندہ ہیں، صحیح. جو انہیں لباس بھی پہنا رہے ہیں، صحیح. کھانا بھی کھلا رہے ہیں اور پلا بھی رہے ہیں، وہ لوگ خوش ہیں، ان کے بچے خوش ہیں. تو میرے تو باپ اس دنیا میں موجود نہیں، والدین دنیا سے جا چکے ہیں، اس لیے میں نے یہ پرانا لباس پہنا ہوا ہے اور غم کی وجہ سے میں رو رہا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر عیدگاہ کی طرف نہیں گئے. صحیح. عید کی نماز پڑھانے کے لیے جا رہے تھے لیکن عیدگاہ کی طرف نہیں گئے، بیچ راستے سے واپس آ کے گھر، اور گھر والوں سے کہا اس کو تیار کرو. اس بچے کو، چھوٹے بچے کو تیار کیا گیا، اچھا لباس پہنایا گیا، اور بعض روایات میں ہے کہ حضور نے اپنی چادر اس کے لباس کے لیے دی. سو جب اس کو تیار کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ہاتھ کو پکڑا، اور بعض لوگوں نے یہ بھی بیان کیا کہ حضور نے اس کو اپنے کاندھوں پہ سوار کر دیا اور حضور اس کو لے کر آئے اور اس سے کہا کہ کیا تو اس بات پہ خوش نہیں کہ عائشہ صدیقہ تیری امی سیدہ طیبہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا، تیری ماں، تیری باجی، اسنین کریمین تیرے بھائی محمد بن عبداللہ، محمد رسول اللہ تیرے والد. سبحان اللہ. تو اس یتیم بچے کو اپنے یتیم ہونے پر بھی ناز آنے لگا. لکھنے والوں نے یہ بھی لکھا کہ اس زمانے کے کئی بچے یہ خواہش کرنے لگے، یہ آرزو اور تمنا کرنے لگے کہ کاش آج ہمارے والد بھی زندہ نہ ہوتے، ہمیں بھی یہ سعادت حاصل ہوتی کہ رسول اللہ کے کاندھوں پہ سوار ہوتے، رسول اللہ کا دست شفقت ہمارے سر پر بھی آتا. یہی نہیں، رسول اللہ نے اس بچے کو اپنے ساتھ ممبر پر بھی بٹھایا. یہاں تک کچھ لکھنے والوں نے لکھا اس موقع پر حضور نے فرمایا میں اور یتیم کی پرورش کرنے والا، میں اور یتیم کی پرورش کرنے والا قیامت کے دن اور جنت میں ایسے ہوں گے. صحیح. 2 انگلیوں کے ساتھ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
اشارہ فرمایا کہ میں اور یتیم کی پرورش کرنے والا، میں اور 2 بیٹیوں، 1 بیٹی، 3 بیٹیوں کی پرورش کرنے والا، ہم جنت میں ایسے ہوں گے، اتنے قریب ہوں گے۔ بے شک بے شک۔ علامہ صاحب یہاں پہ میں ایک پوچھنا چاہوں گی، بتائیے گا کہ اہل بیت اطہار کیسے عید مناتے تھے؟ واقعہ کربلا کے بعد جی اہل بیت اطہار میں وہ جو خوشی تھی، جی وہ خوشی دائمی طور پہ جا چکی تھی۔ صحیح وہ ہر سال جب عید کے دن آتے، ایام آتے، صحیح تو ان کی خوشی پر واقعہ کربلا کا جو درد تھا صحیح وہ غالب آ جاتا تھا، صحیح حتیٰ کہ حضرت امام سجاد، امام زین العابدین رضی اللہ عنہ کے حوالے سے یہ آتا کہ واقعہ کربلا کے بعد وہ صحیح زندگی میں کبھی ہنسے نہیں۔ صحیح تو ان کا جو ہے عید کو سیلیبریٹ کرنے کا یہ انداز تھا۔ وہ حالانکہ اس خوشی کے موقع پر بھی جو ہے خوشیوں کا اظہار نہیں کرتے تھے۔ البتہ اہل بیت میں سے صحیح ایک شخص جی پیران پیر حضرت محبوب سبحانی، قطب ربانی، غوث اعظم جیلانی، صحیح یہ حسنی حسینی سید رضی اللہ عنہ، ان کا عید منانے کا کیا انداز تھا؟ صحیح حضرت غوث اعظم رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا، جی حضرت غوث اعظم رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ کی عید کیسی ہے، صحیح آپ عید والے دن کو کیسے مناتے ہیں؟ صحیح حضرت غوث اعظم نے فرمایا یہ میری عید نہیں، صحیح میری عید وہ دن ہوگا جب میں دنیا سے ایمان سلامتی کے ساتھ لے کے جاؤں گا، سبحان میرا اللہ خاتمہ بالایمان ہوگا، خاتمہ بالخیر ہوگا، سبحان اور اللہ قبر میں جب مصطفیٰ سے ملاقات ہوگی سبحان تو اللہ میری وہی عید ہوگی۔ بے تو شک کہنے والے نے کہا کہ تیری جب کہ دید ہوگی تب ہی تو میری عید ہوگی، سبحان اللہ میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ علامہ صاحب بتائیے گا کیا عیدین کے فرحت جو پرمسرت موقع ہوتے تو اس پر دف بجانا جو جائز ہے اسلاماً، کیا شرعاً کیا جائز ہے؟ دف بجا سکتے ہیں، خوشی کا اظہار کر سکتے ہیں دف بجا کر؟ صحیح مسلم میں یہ روایت موجود ہے صحیح کہ عید کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چادر اوڑھ کر جی چارپائی پہ لیٹے تھے صحیح اور 2 بچیاں دف بجا رہی تھی، صحیح 2 بچیاں دف بجا رہی تھی۔ صحیح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وہ آئے اور انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا، صحیح تو رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح اپنے چہرے مبارک سے چادر کو ہٹایا صحیح اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا خوشی کا دن ہے، جی یہ یوم عید ہے، اے ابو بکر صدیق ان کو بجانے دو۔ صحیح تو دف بجانے کی آپ نے اجازت دی۔ اس صحیح یہاں میں ایک اور بات عرض جی کرنا جی چاہوں گا، یہ میری ذاتی رائے ہے اور آپ کو اختلاف کا حق ہے۔ ہمارے یہاں بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ شادیوں میں ڈول وغیرہ نہیں بجانا چاہیے صحیح اور دف وغیرہ پر بھی وہ شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہیں۔ صحیح تو ہم نے 2014 میں اس حوالے سے ایک فتویٰ بھی جاری کیا اور نامور علماء نے اس کی تائید کی کہ شادیوں میں ڈول وغیرہ بجانا، دف بجانا منع نہیں بلکہ شریعت کے عین مطابق ہے۔ صحیح اگر رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو بنظر عمیق ہم پڑھیں تو صحیح تعلیمات مصطفیٰ اس کی اجازت دیتی ہیں، سبحان اللہ لیکن اس صورت میں جب مردوں اور عورتوں کا اختلاط نہ ہو، صحیح وہ مخلوط نہ ہو، صحیح الگ الگ سے ان کی مجالس ہوں، صحیح تو وہ اس صورت میں ڈول بجائیں۔ تو شادیوں میں ڈول بجانا بھی جائز، دف بجانا بھی جائز، بلکہ خوشی کے ہر موقع پر دف اور ڈول بجانا بالکل جائز ہے۔ یہ ممدوح ضرور ہے لیکن مذموم اور مکروہ شرعاً نہیں ہے۔ صحیح، مطلب خوشی کا اظہار کیا جا سکتا ہے لیکن سیپریٹلی، عورتیں الگ سیلیبریٹ کریں، عورتیں الگ اور مرد الگ، اختلاط دونوں کا نہ ہو۔ صحیح صحیح اختلاط ہوگا تو جائز چیزیں بھی ناجائز ہو جاتی ہیں۔ صحیح صحیح ایسے ہی ہے۔ علامہ صاحب بتائیے گا کہ غریبوں کو عید کی خوشیوں میں کیسے شامل کرنا چاہیے؟ عید الفطر کا موقع ہے، آپ کو پتہ ہے جیسے کہ جی بالکل، یوم عید ہے، عید الفطر کا پرمسرت موقع ہے۔ جی ہمارے ہاں ایام فرحت اور مسرت میں بھی ہمارے اکثر لوگ جی اغنیاء، امراء، جی جاگیردار، سرمایہ دار غریبوں کو خوشیوں سے محروم رکھتے ہیں۔ صحیح ہمارے یہاں بہت سا کھانا ضائع اور ہوتا ہے، غریب کے بچے کچرے کے جو ڈھیرے وہاں چکر لگا رہے ہوتے ہیں۔ صحیح تو اس کی بہت سی صورتیں ہیں۔ صحیح اگر آپ غریبوں کو عید کی خوشی میں شامل کرنا چاہ رہے ہیں، صحیح پہلی بات تو زکوٰۃ اللہ نے فرض کی ہے۔ زکوٰۃ نے لفظ زکوٰۃ بولے نا، جیسا کہ ہم نے ایک پیغام میں بتایا بھی کہ زکوٰۃ آپ اپنوں کو دیں، صحیح بہن بھائیوں کو دیں اور دیگر رشتہ داروں کو، ماں باپ کو نہیں دے سکتے، تو آپ لفظ زکوٰۃ استعمال نہ کریں بلکہ عیدی کہہ دیں، صدقہ فطر دیں، تاکہ دل آزاری نہ ہو، دل آزاری نہ ہو، احساس کمتری نہ ہو، ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو۔ صحیح تو زکوٰۃ ادا کر دی جائے، صدقہ فطر دے دیا جائے، لیکن اس سے ہٹ کر
जिस तरह हम अपने बच्चों का ख्याल रखते हैं, सही, ईद के खूबसूरत मौके पर अपने सही। बच्चियों के लिए हम अच्छे लिबास खरीदते हैं, शूज़ खरीदते हैं, उनकी जो जो फरमाइशें होती हैं वो पूरी करते हैं। तो हमें अपने मुसलमान भाई के बच्चों का भी ख्याल रखना चाहिए। सही। अगर अल्लाह ताला ने हमें माली वुसअत से नवाजा है, चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान वो है जो कुछ अपने लिए पसंद करता है वही कुछ अपने मुसलमान भाई के लिए पसंद करता है। लेकिन अलमिया ये कि हमारे यहाँ बहुत से लोग ईद के मौके पर भी बजाय अपने मुसलमान भाइयों के बच्चों को ईद की खुशियों में शामिल करने के उल्टों की देनदारी कर रहे हो। सही, इस तरह होता है कि बहुत से लोग ईद का बड़ा एहतमाम करते हैं, और उस मोहल्ले में, जिस मोहल्ले में ईद का बड़ा एहतमाम होता है, कुछ ऐसी बच्चियां होती हैं, उस बूढ़े शख्स की बच्चियां होती हैं जिनका बूढ़ा बाप बुढ़ापे में कमा नहीं सकता, कमर उसकी झुक चुकी होती है। वही बच्चियां जब उस अमीर गनी के घर जाती हैं, जब तरह तरह की चीजों को देखती हैं, तो उनकी दिलदारी होती है। बल्कि अब तो ऐसा भी होने लगा है, हमारे यहाँ ईद क्या अफ्तार पार्टियों में भी गरीबों को इनवाइट नहीं किया जाता, उनकी दिलदारी होती है। वलीमों के जो खाने होते हैं उन पर उन्हें इनवाइट नहीं किया जाता, हालांकि वो इंतहाई करीबी रिश्तेदार होते हैं, उनकी दिलदारी होती है। हमारे यहाँ जब तोहफे पेश किए जाते हैं वो भी उन लोगों को पेश किए जाते हैं जिन्हें अल्लाह ने मालिक कसीर से नवाजा है। जिन्हें तहाइफ की जरूरत है उन्हें हम लोग तहाइफ देते ही नहीं। जिन्हें तहाइफ की जरूरत नहीं है, हम सियासी मकासद हासिल करने के लिए, दुनियावी इगराज व मकासद की तकमील के लिए हम उन्हें मुख्तलिफ वक्तन फवक्तन तोहफे देते रहते हैं। और फिर हदीस का हवाला भी दे देते हैं कि हुजूर ने कहा कि तोहफे दो तो तोहफे देने से मोहब्बतें बढ़ती हैं। सुन्नत है, तोहफे देने से जरूर मोहब्बतें बढ़ती हैं, लेकिन सियासी मकासद और दुनियावी मकासद हासिल करने के लिए तोहफे देना ये शरअन जायज़ नहीं, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए तोहफे देने चाहिए। सही से। अल्लामा साहब क्या कहेंगे कि ईद के मौके पर अजीज़ो अकारिब को खाना खिलाना, दावत देना और जो है उनके दावत करना तो और तोहफ़े देना, इस हवाले से आप कैसे देखते हैं, इस्लाम की नज़र से कैसे देखते हैं? देखिए, खाना खिलाना भूखे को ये खूबसूरत अमल है, और फिर आपने जो रिश्तेदार हैं उन्हें खिलाना तो ये और ज्यादा इसमें अजर है, क्योंकि वहाँ सिला रहमी भी पाई जा रही है और रिश्तेदारों के हुकूक भी पाए जा रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम की रिवायत है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला फरमाएगा एक बंदे से कि मैं भूखा था तो उन्हें मुझे खाना नहीं खिलाया। वो कहेगा तू तो रब्बुल आलमीन, आप रब कहते हैं पालने वाला, तू तो तमाम आलमीन को, जहानों को पालने वाला है, मैं तुझे कैसे खाना खिलाता? अल्लाह फरमाएगा मेरा फलां बंदा भूखा था, तूने उसे खाना नहीं खिलाया, अगर तू उसे खाना खिलाता तो गोया के तू रब्बे जुल जलाल को खाना पेश कर रहा है, उसका सवाब मेरी बारगाह से पाता। अल्लाह फरमाएगा मैं प्यासा था, तूने मुझे पानी नहीं पिलाया, मैंने तुझसे पानी मांगा। वो बंदा कहेगा तू तो तमाम प्यासों को पानी पिलाने वाला, तुझे कौन सी प्यास लगी थी? रब्बे जुल जलाल फरमाएगा मेरा फलां बंदा प्यासा था, उसने तुझसे पानी तलब किया, तूने उसे पानी नहीं दिया, अगर तू उसको पानी देता उसका सवाब मेरी बारगाह से पाता। तो यहाँ अपनों को खिलाना, उनकी ज़ियाफत करना, इसमें तो सिला रहमी भी पाई जा रही है। अगर आप मुझे कहें तो मैं हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के वाले से आयत सूरह नाज़ की नाज़िल हुई कि फ़युतइमून अत्तआमा अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा, वो उसकी मोहब्बत में खाना खिलाते हैं। किसको? यतीम को खिलाते हैं, असीर को खिलाते हैं और मिस्कीन को खिलाते हैं। हज़रत मौला कायनात, शहंशाह विलायत, इमामुल मशारिक वल मगारिब, असदिल्लाहिल गालिब, मज़हरिल अजाइब वल गराइब, अली इब्न अबी तालिब, इन्होंने रोजा रखा, मन्नत मानी थी। असनैन करीमीन बीमार थे, या अल्लाह ये ठीक हो गया, हम 3 दिन के रोजे रखेंगे। ठीक हो गए, रोजा रखा, सेरी पानी के साथ की। मौला अली कुछ मजदूरी करके लाए, खाने का सामान और साजो सामान खरीदा, इशा खुर्दनोश, अफ्तारी का वक्त आया, एक शख्स आ गया, उसने कहा कि मैं मिस्कीन हूँ, सारा सामान उठा के उसको दे दिया। ये आले बैत के जो अव्वलीन लोग थे उनकी सखावत देखें, हुजूर का तो पूरा घराना ही सखी है, बेशक पूरा घराना ही सखी है। और ऐसे ही जो है हुजूर के साथ रोजा अफ्तार कर ले, पानी के साथ। दूसरे दिन फिर ऐसे ही रोजा रखा पानी के साथ, दिन भर मेहनत करते रहे, कुएं खुदा करते थे मौला अली। हालांकि उम्मत मुस्लिमा की सबसे बड़े काजी और साहिब इल्म आदमी थे। बेशक, बेशक। मेरी राय ये है कि हुजूर की उम्मत में सबसे बढ़ के साहिब इल्म हजरत मौला अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु। तो दूसरे दिन एक और मांगने वाला आ गया, उसने कहा जी कि मैं यतीम हूँ, आपने सारा अफ्तारी का सामान उठा के उसको दे दिया। तीसरा रोजा आपने रखा,
तीसरा रोजा रखा। एन अफ्तारी के वक्त एक और शख्स आया, उसने कहा मैं कैदी था, मौला कायनात अलीजुल मुर्तज़ा ने वो सारा साजो सामान हजरत बीबी फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा अलैहिस्सलाम ने सारा साजो सामान उठा के उसको दे दिया, खुद जो है पानी के साथ रोजा अफ्तार कर लिया। तो हदीस पाक इस पर सखावत पर समात फरमा ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अस्सखिय्यु क़रीबुम मिनल्लाह, सखी अल्लाह के करीब होता है। सुभान अल्लाह। सखी अल्लाह के करीब होता है। और करीब मिनल नास, सखी लोगों के भी करीब होता है। करीब मिनल जन्ना, सखी जन्नत के भी करीब होता है। सुभान अल्लाह। दूर किससे होता है? फरमाया बईद मिनन नार, दोज़ख से दूर होता है। सुभान और अल्लाह। अल बखील बईद मिनल्लाह, बखील हुजूर ने फरमाया अल्लाह से दूर होता है। और बईद मिनन नास, बखील लोगों से भी दूर होता है। और बईद मिनल जन्ना, बखील जन्नत से भी दूर होता है। और करीब मिनन नार, जो बखील है वो दोज़ख से करीब होते हैं। तो लिहाजा ईद के खूबसूरत मौके पर, ईद के अलावा भी अपनों के अलावा कोई और भी आ जाए, उनकी ज़ियाफ़तों का एहतमाम करना चाहिए, खाना खिलाना चाहिए, भूखे को खाना खिलाना, इस पर बहुत बड़ा अजर है। यही कुरानी तालीमात हैं, यही रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं। सही तालीमात मुस्तफ़वी। बेशक बेशक बेशक। अल्लामा साहब, इस खुशियों के मौके पर आप अहले इस्लाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? मोहतरमा सईदा आनम नकवी साहिबा, आपके A1 TV चैनल की वसातत से मैं दुनिया भर में बसने वाले उम्मत मुस्लिमा के लोगों से ये कहूँगा कि ईद के इस पुरमसरत मौके पर अपने महल्लों में, अपने इर्द गिर्द उन लोगों को देखें जो बेरोजगार हैं, जो वालिदैन अपने औलाद के लिए ईद की खुशियाँ, ईद को सेलिब्रेट करने के लिए कुछ खरीद नहीं सके, उनकी माली मुआवनत करें, उनके बच्चों को कुछ तो कुछ दे दें। जहाँ आप हजारों लाखों बल्कि करोड़ों रुपए ज़ाया कर देते हैं, इसराफ करते हैं, वो थोड़ा सा पैसा भी उन गरीबों को दें। आपके पड़ोस में कोई गरीब है, आपके मोहल्ले में कोई गरीब है, आपकी बस्ती में कोई गरीब है, उसकी माली मदद करें और कुछ तो कुछ साजो सामान उसके बच्चों के लिए खरीद लें। उसके बच्चे जब खुश होंगे, वो दिल से दुआ देंगे, तो जो दुआ दिल से दी जाए तो अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल फरमाता है। आप जहाँ इतना फजूल पैसा खर्च करते हैं, आप किसी गरीब को दे दें, वो अपनी बीवी बच्चों के लिए, अपने माँ बाप के लिए कुछ न कुछ खरीदे और उसकी बीवी बच्चों के दिलों से, उसके माँ बाप और बहन भाइयों के दिलों से जो दुआएं निकलें, वो दुआएं इस शख्स के लिए जो उन्हें इन इनामात से नवाज रहा है, अमली सखावत का मुजाहिरा कर रहा है, इंतहाई मुफीद साबित होंगी और उसकी तकदीरों को बदल देंगी। बेशक बेशक। ऐसे ही प्रोग्राम का वक्त भी इख्तिताम पजीर हुआ जाता है, तो इस बात के साथ इख्तिताम करेंगे। सबसे पहले तो आपको दोबारा से हम लोग एक दफ़ा फिर ईद मुबारक कहेंगे दिल की गहराइयों से। तमाम अहले इस्लाम को, तमाम पाकिस्तान के रहने वालों को एक दफ़ा फिर दिल की गहराइयों से मेरी टीम की तरफ से, मेरी तरफ से ईद मुबारक। और इसके साथ ही जैसे कि अल्लामा साहब ने भी फरमाया कि ईद उल फितर का मौका है, बहुत छोटी और बहुत खुशियों की ईद है, मीठी ईद है। इस पर अपने इर्द गिर्द के लोगों को शामिल करें, अपने अजीज़ व अकारिब को शामिल करें, अपने इर्द गिर्द पड़ोसियों को शामिल करें, उनकी ज़ियाफ़त करें, उनकी दावतें करें। और आपके इर्द गिर्द कोई गरीब बंदा है तो उसकी मदद ज़रूर करें, वो रिज़ाए इलाही का मौजब भी भरेगा और अल्लाह पाक जो है आपसे खुश होंगे और फिर ईद के जो मज़ा है वो दुबाला हो जाएगा और अल्लाह की रहमतें भी आप पर दुगनी चुगनी हो जाएंगी। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए अपनी मेज़बान अनम नकवी को। अल्लाह हाफिज़।